अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बजे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वॉशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। शिमाली कोरिया ने इशारा दिया है कि अगर उसके मुल्क के खिलाफ फौजी खतरात खत्म कर दिए जाएं तो उसे अपना जौहरी प्रोग्राम जारी रखने की कोई जरूरत नहीं है और उसने अमेरिका के साथ बातचीत की ख्वाहिश का इशारा भी दिया है। और रूस की वजारत दिफा ने कहा है कि शाम के मुसल्लह बागी मशरक़ी गौता छोड़ने के लिए आम शहरियों की तरह महफूज राहदारी इस्तेमाल कर सकते हैं। वो अपने अहले खाना और हथियार भी साथ ले जा सकते हैं। और पाकिस्तान से खबरें हैं कि पाकिस्तान में तैनात अमेरिका के सफीर डेविड हेल ने एक बार फिर इस अज़्म का इरादा किया है कि उनका मुल्क तवानाई के शोबे में पाकिस्तान से ताउन जारी रखेगा। अमेरिका के काला सिफारतकार ने कहा है कि अफगान अमल में पाकिस्तान का किरदार बहुत अहम है और इस बारे में वाशिंगटन इस्लामाबाद से राब्ते में है। और पाकिस्तान की बहरिया और फजाइया ने शिमाली बहरा अरब में लॉन्ग रेंज एंटीशिप क्रूज मिसाइल की कामयाब फायरिंग की है। श्रीलंका में बुद्ध मत के मानने वालों और मुसलमान अक़लियत के दरमियान फसादात के बाद हुकूमत ने 10 रोज के लिए हंगामी हालत नाफिज कर दी है। और अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी जमात रिपब्लिकन के रहनुमाओं के मुतालबात के बावजूद गैर मुल्की स्टील की दरामद पर 25% और एल्यूमिनियम की मसनूआत पर 10% इजाफी टैक्स आयद करने की तजवीज वापस लेने से इनकार कर दिया है। ये थी शह सुर्खियां और तफसील कुछ देर के बाद। और अब खबरों की तफसील। पाकिस्तानी हुकाम ने अफगानिस्तान के दरमियान एक और सरहदी गुजरगाह खोलने का फैसला किया है। शिमाली वजीरिस्तान में वाक़ई ये सरहदी गुजरगाह सन 2014 में अस्करियत पसंदों के खिलाफ बड़े पैमाने पर फौजी कार्रवाइयों के सिलसिले में बंद कर दी गई थी। इसकी तफसीलात जानने के लिए चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं मोहम्मद इश्तियाक। जी इश्तियाक साहब। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सरहदी गुजरगाह जो कि शुमाली वजीरिस्तान से होकर के गुजरती है, गुलाम खान नामी इलाके में कायम इस सरहदी गुजरगाह को अब पाकिस्तानी हुकाम ने खोलने का ऐलान किया है। ये गुजरगाह 7 मार्च को यानी बुध को खोल दी जाएगी। और ये ऐलान एक ऐसे वक्त सामने आया है जबकि इसी हफ्ते और गुज़श्ता हफ्ते ये खबरें जारी थी कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो बाहमी तिजारत है तो तरफा उसके हजम में 50% तक कमी आई है। और इस कमी ये जो कमी है ये गुज़श्ता 2 सालों में रिकॉर्ड की गई है। और इसकी बुनियादी वजह दोनों ममालिक के दरमियान जो तनाव की कैफियत थी, सियासी कशीदगी थी, वो वजह बताई जाती है। पाकिस्तान अफगानिस्तान मुश्तरका चैम्बर ऑफ कॉमर्स के जो एक सदर हैं, साबका सदर जुबैर मोतीवाला, उन्होंने अब से कुछ देर कल वॉइस ऑफ अमेरिका से गुफ्तगू में कहा कि अब जबकि ये सरहदी रास्ते खोले जा रहे हैं और दोनों ममालिक के दरमियान जो आला सतही या सरकारी सतह पर राब्ते भी हुए हैं, तो उससे ये तवक्को की जा सकती है कि ताल्लुकात में बेहतरी आएगी। और फिर ये ताल्लुकात की जो बेहतरी है ये बिलाखिर इस पर मुंतज होगी कि जो तिजारत है उसमें भी कुछ इजाफा हो सकेगा। तो ये उन्हीं कोशिशों का हिस्सा है कि दो तरफा तिजारत और ख़ास तौर पर जो सरहद की दोनों जानिब कबाइल आबाद हैं उनके दरमियान राब्तों को बहाल किया जाए। ये मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो अमन अमल की बातचीत भी जारी है, ये उस सिलसिले की एक कड़ी हो सकती है। जी, आपने दुरुस्त कहा कि अगर इस पर काफ़ी अरसे से बातचीत हो रही थी, लेकिन पाकिस्तान ये चाहता था कि अफगानिस्तान के साथ तजारती रवाबित बेहतर हों। और शुमाली वजीरिस्तान में कुछ सड़कों का नया जाल भी बिछाया गया था जिसमें अमेरिका की आनत भी शामिल थी। और इसका यही मकसद था कि जो दोनों ममालिक के दरमियान सरहदी रास्ते हैं उनको बढ़ाया जाए। सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा से होकर के जो गुजरता है तोरखम का रास्ता और चमन के अलावा भी दीगर तजारती रास्ते बहाल हो सकें। अफगान सदर ने गुज़श्ता हफ्ते भी कहा था कि वो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात में एक नई शुरुआत के ख्वाह हैं।
تو اس کو اس سلسلے میں بھی دیکھا جا رہا ہے کہ ایک ایسے وقت جب کہ نئے تعلقات کی شروعات کی بات ہو رہی ہے تو تجارتی راستہ اگر کھلتا ہے اور روابط بڑھتے ہیں تو اس کا اثر دو طرفہ تعلقات پر بھی ہوگا۔ اچھا اشتیاق، ایک اور خبر پر بات کر لیتے ہیں۔ سینٹ کے انتخابات ہو گئے، کسی جماعت کو واضح اکثریت حاصل نہیں ہوئی ہے اور اب چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کا انتخاب خاصا مشکل ہوگا۔ جی یہ آپ نے بالکل درست کہا۔ اگرچہ 3 مارچ کو ہونے والے انتخابات میں جو سب سے بڑی اکثریتی جماعت تھی وہ تو مسلم لیگ نون تھی، اس کو سب سے زیادہ نشستیں ملی، لیکن پیپلز پارٹی نے غیر متوقع طور پر جو توقع کی جا رہی تھی اس سے کچھ زیادہ نشستیں حاصل کی۔ تو اب یہ دونوں جماعتیں جو ہیں یہ کوشش کر رہی ہیں چیئرمین سینٹ اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے منصب کے لیے۔ مسلم لیگ نون اب تک اگرچہ سب سے بڑی جماعت ہے سینٹ میں، لیکن اسے جو سادہ اکثریت ہے وہ حاصل نہیں ہے، اسے دیگر جماعتوں کی ضرورت پڑے گی۔ وہ دیگر جماعتوں سے رابطے میں ہے اور اسی طرح پیپلز پارٹی نے بھی اپنے رابطے تیز کیے ہیں۔ آج پیپلز پارٹی کے کچھ اراکین نے جو فاٹا سے تعلق رکھنے والے نو منتخب سینیٹر اور جو سابقہ سینیٹرز ہیں ان سے ملاقات کی ہے تاکہ ان کی حمایت حاصل کی جا سکے۔ اسی طرح بلوچستان میں سے آزاد حیثیت سے بہت سے امیدوار کامیاب ہوئے ہیں جن سے رابطوں کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اب سے کچھ دیر قبل کیونکہ وزیر اعظم نیپال میں تھے، جب وہ واپس آئے تو یہ اطلاعات سامنے آئی کہ انہوں نے نواز شریف جو مسلم لیگ نون کے قائد ہیں ان سے بھی ملاقات کی، اور پھر سینٹ کے چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کے جو انتخابات ہیں اس معاملے پر بھی بات چیت کی گئی۔ مسلم لیگ نون اپنی طرف سے کوششیں جاری رکھے ہوئے ہے جبکہ پیپلز پارٹی بھی اس دور میں شامل ہے، اور ابھی تک کوئی واضح نہیں ہے کہ یہ کہ کون اس سلاٹ کو حاصل کر سکے گا۔ چلیں دیکھتے ہیں کہ یہ کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ بہت شکریہ محمد اشتیاق۔ اور اب کچھ مزید خبریں۔ پاکستان میں تعینات امریکہ کے سفیر ڈیوڈ ہیل نے ایک مرتبہ پھر اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ ان کا ملک توانائی کے شعبے میں پاکستان سے تعاون جاری رکھے گا۔ پاکستان میں توانائی اور بجلی کے شعبے کے حوالے سے اسلام آباد میں ہونے والے ایک سیمینار میں سفیر ہیل نے زور دیا کہ امریکہ 1950 کی دہائی سے پاکستان کے ساتھ توانائی کے شعبے میں تعاون کر رہا ہے۔ اس مباحثے میں وفاقی وزیر برائے بجلی اویس احمد خان لغاری اور چین، جرمنی اور ترکی کے سفیروں نے بھی پاک پاور ترقی اور آگے کا لائحہ عمل کے موضوع پر گفتگو کی۔ امریکہ کے سفیر کا کہنا تھا کہ امریکہ کو فخر ہے کہ گزشتہ 70 برسوں میں اس نے توانائی کے شعبے میں پاکستان کی اتنی مدد کی ہے کہ وہ اپنے ہر چھٹے شہری کو بجلی مہیا کر سکتا ہے۔ امریکہ کے ایک اعلیٰ سفارتکار نے کہا ہے کہ افغان عمل میں پاکستان کا کردار بہت اہم ہے اور اس بارے میں واشنگٹن اسلام آباد سے رابطے میں ہے۔ نائب معاون امریکی وزیر خارجہ برائے جنوبی و وسطی ایشیا ایلس ویلز نے واشنگٹن میں ایک پریس بریفنگ کے دوران پوچھے گئے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ ہمیں یقین ہے کہ پاکستان ایسے اقدام کر کے جو ایک سیاسی مذاکراتی حل کے لیے طالبان کی حوصلہ افزائی کریں اور ان پر دباؤ ڈالیں، یقیناً امن بات چیت میں مدد کر سکتا ہے۔ پاکستان اس موقف کا اظہار کرتا آیا ہے کہ افغان مسئلے کا حل بات چیت کے ذریعے ہی ممکن ہے، جس کی پاکستان بھرپور حمایت کرتا ہے۔ اور شمالی کوریا نے اشارہ دیا ہے کہ اگر اس کے خلاف فوجی خطرات ختم کر دیے جائیں تو اسے اپنے جوہری پروگرام جاری رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور اس نے امریکہ کے ساتھ بات چیت کی خواہش کا اشارہ دیا ہے۔ یہ بات جنوبی کوریا کے سیکیورٹی کے مشیر چونگ یوئی یونگ نے سول میں ایک میڈیا بریفنگ میں بتائی ہے۔ اور روس کی وزارت دفاع نے کہا ہے کہ شام کے مسلح باغی مشرقی غوطہ چھوڑنے کے لیے عام شہریوں کی طرح محفوظ راہداری استعمال کر سکتے ہیں اور وہ اپنے اہل خانہ اور ہتھیار بھی ساتھ لے جا سکتے ہیں۔ روسی افواج شام کے صدر بشار الاسد کی مدد کے لیے غوطہ میں مسلسل کارروائی کر رہی ہیں، جس سے امدادی سرگرمیاں بری طرح متاثر ہوئی ہیں۔ پیر کو 46 ٹرکوں کا قافلہ امدادی سامان پہنچائے بغیر دمشق واپس آنے پر مجبور ہو گیا۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ سامان پہنچانے کی ایک اور کوشش جمعرات کو کی جائے گی۔ غوطہ میں 4 لاکھ افراد پھنسے ہوئے ہیں اور شہریوں کو المناک صورتحال کا سامنا ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو ہم نے فیس بک لائیو پر آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ نشریہ جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔